دن ہوا حسین یا حسین یا حسین شیخ ہر رنج والا تو نے شکوا نہ کیا غصہ صابر نہ ہوا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین رنگ سے آواز جب آئی ہے علی اکبر کی جو لگا جیسے تیرے دل پہ لگی ہے بڑچھی رنگ سے آواز جب آئی ہے علی اکبر کی یوں لگا جیسے تیرے دل پہ لگی ہے بڑچھی نور آنکھوں کا گیا سوجتا کچھ بھی نہ تھا کیسے لاشا اٹھا حسین یا حسین یا حسین یا حسین حسین شیخ ہر رنج بلا تو نے شکوا نہ کیا تو صابر نہ ہوا جو گزر گئی دل پر قید ہو کے بے چادر بر بدر پھری زینا قید ہو کے بے چادر بر بدر پھری زینا قید ہو کے بے چادر در بدر پھری زینا جب رہا ہوئی زینب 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 روزہ محمد پر وہ طرف کے چلائے قتل ہو گیا نانا یا صحیح میرا بھائی قتل ہو گیا نانا یا صحیح میرا بھائی بے قرار ہو کر بھی قبر پر گری زینا قبر پر گری زینا بے قرار ہو کر قبر پر گری زینا جب رہا ہوئی زینا جب رہا ہوئی زینا مکہ سوال کر رہا ہے جب رہا ہوئی زینا ہائے کیا کہے امن جب وہ پہنچے اپنے گھر غیر سمجھا شوہر نے
بدلا یوں رخِ انور غیر سمجھا شوہر نے بدلا یوں رخِ انور درد غم بپا پر تھی گویا اب نہ تھی زینب گویا اب نہ تھی زینب سوچ کر نہ جانے کیا مضطرب ہوئی زینب